बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये है नई सुबह वेब रेडियो। मैं हूँ आपके साथ आपका मेज़बान मोहम्मद अरसलान। प्रोग्राम है आपका अपना पसंदीदा मेज़बानों की कहानी, मोहम्मद अरसलान और मोहम्मद उमर की ज़बानी। मैं और उमर भाई इस उम्मीद के साथ आपकी खिदमत में ये एक और एपिसोड लेकर हाजिर हुए हैं कि आप सब जहाँ भी होंगे ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे और अपने दोस्तों के साथ, रिश्तेदारों के साथ खुश होंगे, अपना और अपनों का बहुत सारा ख्याल रख रहे होंगे। तो बिना किसी ताखीर के, बिना किसी तातुल के खुशामदीद कहते हैं हमारे एनर्जेटिक डायनामेटिक आरजे नई सुबह वेब रेडियो की शान आरजे मोहम्मद उमर को। अस्सलाम वालेकुम उमर भाई, हाउ आर यू? वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह अरसलान, मैं बिल्कुल ठीक ठाक और उम्मीद करता हूँ कि हमारे तमाम ही सुनने वाले खैर आफियत से होंगे, एंजॉय कर रहे होंगे अपनी जिंदगी को और मौज मस्ती कर रहे होंगे। और अगर नहीं भी कर रहे तो हम हाजिर हो गए हैं उनकी खिदमत में, बहुत सारी मालूमात उन तक पहुंचाएंगे और इसके अलावा उनको एंटरटेन करने का भी भरपूर इंतजाम हमने कर रखा है, क्योंकि हमने अपने साथ अरसलान को जो बुला रखा है ये बहुत अच्छे एंटरटेनर है। बस यही है, पूरे शो में एक दूसरे की तारीफें करते हैं, टाइम पे टाइम निकल जाएगा, लोगों का दिल लग जाएगा, हमारी दिहाड़ी लग जाएगी। क्या ख्याल है अरसलान? जी हाँ बिल्कुल। और अगर कोई एंजॉय नहीं भी कर रहा होगा और अगर वो क्रिकेट का शायक होगा उमर भाई, तो उसके लिए तो एक्साइटमेंट लेवल वैसे ही कुछ दिनों में उरूज तक पहुंचने वाला होगा, क्योंकि चैंपियंस ट्रॉफी की आमद है। तो पाकिस्तानियों के लिए तो उमर भाई ये वैसे ही बड़ी खुशी की बात है। तो एक्साइटिंग टाइम्स अहेड। बिल्कुल ऐसे ही है, हर कोई इस वक्त मुंतजिर है कि कब चैंपियंस ट्रॉफी का आगाज हो। 1996 में इससे पहले वर्ल्ड कप हुआ था पाकिस्तान में, जो कि श्रीलंका ने जीता था, और अब चैंपियंस ट्रॉफी दोबारा से होने वाली है। बिल्कुल ऐसे ही है, लेकिन अरसलान गेम ऑन है, नहीं चल रहा, मेजबानों की कहानी चल रही है। और वैसे हमने चैंपियंस ट्रॉफी पे शो भी तो किया था। जी हाँ बिल्कुल, चैंपियंस ट्रॉफी में हमने एक शो किया था जो कि यूट्यूब पर भी मौजूद है। अगर कोई सुनना चाहे तो वो जाकर सुन सकता है। और बड़ा शानदार किस्म का शो हमने किया था चैंपियंस ट्रॉफी पे। तो आप लोग उसे भी अगर हो सके तो यूट्यूब पर सुनिएगा। और उसके अलावा अगर आप लोग मेज़बानों की कहानी सुनने आए हैं तो बिल्कुल मेज़बान की कहानी भी आपको सुनाएंगे। और साथ साथ में थोड़ी सी चैंपियंस ट्रॉफी की भी बात कर लेंगे ना उमर भाई, कौन सी मसले की बात है यार। चलिए जी, मेरे मना करने से आप पे कौन सा बाज आ जाना है। आप कह रहे हैं कि मेरा अंदर का जो क्रिकेट का शायक है वो जाग गया है, तो मेरे कहने पे उसने कौन सा सो जाना है, तो बात तो आप कर ही जाएंगे। जी हाँ बिल्कुल, जहाँ जहाँ मुझे मौका मिलेगा मैं चैंपियंस ट्रॉफी का जिक्र जरूर निकालूंगा इंशाल्लाह। चलिए जी, इंशाल्लाह गुफ्तगू करेंगे चैंपियंस ट्रॉफी पर भी कुछ ना कुछ, लेकिन हमारा फोकस जो है वो रहेगा आज के एक और बहुत ही शानदार मेजबान पर, जो कि अपनी मिसाल आप हैं और बहुत जबरदस्त मेजबान हैं। आज उनके मुतालिक भी हम गुफ्तगू करने वाले हैं। जी हाँ बिल्कुल। और उनके मुतालिक गुफ्तगू का आगाज करने से पहले एक चीज जो कि काफी ज्यादा जरूरी है, क्योंकि ये इंफोटेनमेंट आप जिस तरह से कहा करते हैं शो है, तो वो प्रोवाइड करना भी हमारे सामीन को जरूरी है। तो इससे पहले कि हम मेजबान की तरफ आए, एक म्यूजिकल ब्रेक की जानिब बढ़ते हैं। म्यूजिकल ब्रेक के बाद आपको एक मरतबा फिर खुशामदीद कहेंगे और गुफ्तगू के सिलसिले का मेजबान की कहानी के साथ बाकायदा आगाज करेंगे। तो एक म्यूजिकल ब्रेक शामिल करते हैं। आप जिसके भी साथ रहिए, सुनते रहिए नई सुबह वेब रेडियो। हम वापस आ रहे हैं बस कुछ ही देर में। जी तो वेलकम बैक लिसनर्स, आप सुन रहे हैं नई सुबह वेब रेडियो पर आपका पसंदीदा प्रोग्राम मेजबानों की कहानी, उमर और अरसलान की जुबानी। आज एक बहुत ही जबरदस्त मेजबान के मुतालिक हम आप तक मालूमात पहुंचाने जा रहे हैं, और हमारे साथी आरजे के इस वक्त जहन पर सवाल है चैंपियंस ट्रॉफी। लेकिन शुक्र है खुदा का म्यूजिकल ब्रेक कह गए, वगरना मुझे तो लगता था कि ये ऑफ ब्रेक कहेंगे या लेग ब्रेक कहेंगे। क्यों अरसलान? जी हाँ बिल्कुल उमर भाई, लेकिन बात यह है कि मेजबानों की कहानी है तो मेजबान पर बात करनी पड़ेगी। लेकिन उससे पहले मेजबान पर हम बात करें उससे पहले हम अपने सामीन को जरा ये तो बताएं कि हमारे प्रोग्राम में शामिल होने का तरीकाकार क्या है। और तरीकाकार जो है बड़ा सिंपल सा है। जी बिल्कुल अरसलान, मैं बताता हूँ कि किस तरह से सुना जा सकता है हमें। हमारी वेबसाइट है www.naisubha.org/radio। इस वेबसाइट पर जाइए और प्ले बटन तलाश कीजिए, उस प्ले बटन पर क्लिक करेंगे और आप हमें सुन सकेंगे हर जुमे की शाम 8 से 9 और हफ्ते की सुबह 11 से 12। हमारा ये जो प्रोग्राम है ये नश्र मुकर्रर के तौर पर भी पेश किया जाता है। न सिर्फ यहाँ पर मेजबानों की कहानी प्रोग्राम पेश किया जाता है, बल्कि इस समेत और बहुत से प्रोग्राम्स पेश किए जाते हैं। तो हर रोज आप शाम 8 बजे हमें ज्वाइन कर सकते हैं। सोमवार से लेकर हफ्ते तक आपके लिए प्रोग्राम पेश किए जाते हैं और सुबह 11 से 12 नश्र मुकर्रर के तौर पर भी पेश किए जाते हैं। जी अरसलान। जी, और इसके अलावा जो मेजबान जिन पर आज हम बात करने जा रहे हैं, क्योंकि ये मेजबानों की कहानी है, तो मेजबानों की कहानी में
آج ہم جس میزبان کے بارے میں بات کرنے جا رہے ہیں وہ بھی کافی زیادہ مشہور ایک میزبان ہیں، اس کے ساتھ ساتھ ایک اخبار کے ایڈیٹر ان چیف بھی ہیں اور رائٹر بھی ہیں، کالم نگار بھی ہیں، یوٹیوب پر بھی تجزیے ان کے جو ہے وہ کافی زیادہ دیکھے جاتے ہیں، اور ایک بڑے ہی ریناؤنڈ پروگرام جس کو وہ ہوسٹ کیا کرتے تھے وہ ان کی پہچان ہے۔ ان کا نام بڑا ہی شاندار ہے اور بڑے ہی شاندار کالم نگار، بڑے ہی شاندار اینکر اور بڑے ہی شاندار تجزیہ نگار جنید سلیم وہ میزبان ہے جن کے بارے میں آج ہم بات کرنے جا رہے ہیں۔ اور جنید سلیم عمر بھائی کے ہی بڑے فیوریٹ ہیں، کیوں عمر بھائی؟ جی ہاں، بالکل، نہ صرف میرے بلکہ پاکستان کے بہت سے لوگوں کے فیوریٹ ہیں جنید سلیم، کیونکہ مزاح کو جس طرح سے انہوں نے ہوسٹ کیا کیا ہی کمال کیا۔ جب شاعری پڑھنے پہ آتے ہیں تو بہت بہترین، جب سیاسی تبصرے اور تجزیے پیش کرتے ہیں تو اپنی مثال آپ ہیں، بہترین ایک ہوسٹ ہیں، بہترین میزبان ہیں، اسی لیے ہم نے ان کا انتخاب کیا اور آج ہم ان پہ گفتگو کرنے والے۔ تو ارسلان، وقت کا مزید ضیاع نہیں کرتے ہیں اور فوراً سے بڑھیے اور ہمیں بتائیے جنید سلیم صاحب کے متعلق۔ جنید سلیم صاحب کے متعلق اگر میں آپ کو بتاؤں تو ویسے شروعات ہمیشہ عمر بھائی کیا کرتے ہیں، لیکن آج میرے ذمہ شروعات آ گئی ہے۔ تو شروعات میں اگر ہم بات کریں تو جنید سلیم صاحب اگست 1968 میں پنجاب کے شہر اوکاڑا میں پیدا ہوئے اور GCU سے انہوں نے جو ہے وہ اپنی گریجویشن کمپلیٹ کی اور اس کے بعد پنجاب یونیورسٹی سے انہوں نے جو ہے وہ ماس کمیونیکیشن میں ماسٹرز کیا اور اس کے بعد انہوں نے جو ہے وہ اپنے صحافتی کریئر کا آغاز کیا اور وہاں سے جو ہے وہ ایک سفر جو شروع ہوا اور وہ اب تک جاری ہے۔ انتہائی شاندار سفر ہے اور بڑا ہی زبردست قسم کا یہ سفر جو کہ جنید سلیم صاحب کا ہے وہ آج تک جاری ہے، اور اس حوالے سے آگے ہمیں عمر بھائی بھی بہت ساری چیزیں بتائیں گے۔ عمر بھائی کے پاس جنید سلیم صاحب کے بارے میں بتانے کے لیے بہت کچھ ہے۔ جی بالکل ارسلان، آپ نے کہا کہ جی ویسے ابتدا عمر بھائی کرتے ہیں، لیکن آج میری باری آ گئی۔ تو چیمپئنز ٹرافی کا ذکر کر رہے تھے آپ پروگرام کے آغاز میں، وہاں پر بھی تو ہم نئی اوپننگ جوڑی ٹرائی کر رہے ہیں، تو یہاں پر کوئی نیا اوپنر کیوں نہیں؟ جی ہاں بالکل، اور آج کل تو ویسے ہی چیمپئنز ٹرافی کا جو جوش ہے، جنون ہے، وہ عروج پر ہے اور ٹرائی سیریز کا بھی آغاز ہونے والا ہے۔ تو آپ میرا اندر کا کرکٹ کا شائق مت جگائیں عمر بھائی، ورنہ یہ پروگرام جنید سلیم صاحب سے ہٹ کے چیمپئنز ٹرافی کی طرف چلا جائے گا۔ آپ کا وہ جو اندر کا شائق ہے وہ سوتا ہی کب ہے جو میں اس کو جگا رہا ہوں؟ نہیں، فی الحال تو اس نے اپنے آپ کو باندھا ہوا ہے نا، اگر وہ کھل گیا تو پھر آپ کے لیے اس کو دوبارہ باندھنا مشکل ہو جائے گا۔ چلیے جی، بات کریں ہم جنید سلیم صاحب پہ۔ ان کے صحافی کیریئر کا آغاز ہو چکا ہے جیسے کہ ارسلان نے آپ کو بتا دیا ہے، لیکن انہوں نے کچھ زیادہ شہرت نہیں پائی تھی، یعنی اخبار اپنا ضرور چلا رہے تھے اور اس کے علاوہ اپنے کالمز بھی وہاں پر لکھتے تھے، لیکن وہ مشہور کیسے ہوئے اس کے لیے ہمیں بڑھنا پڑے گا حسب حال کی جانب۔ یعنی حسب حال ایک ایسا پروگرام ہے کہ جسے جنید سلیم کی وجہ سے جانا جاتا ہے اور جنید سلیم کو حسب حال کی وجہ سے جانا جاتا ہے۔ اس پروگرام کا ذکر ہم پہلے بھی کر چکے ہیں، جب ہم نے آفتاب اقبال صاحب کو ڈسکس کیا تھا، تو کچھ نہ کچھ تو آپ اس نام سے آشنا ہوں گے، ویسے بھی ہوں گے۔ اتنا مقبول پروگرام ہو اور آپ نے دیکھ نہ رکھا ہو، ایسا کیسے ممکن ہے؟ جی ہاں بالکل، حسب حال ہی وہ شو تھا جس کا میں ابتدا میں ذکر کر رہا تھا کہ وہ شو ان کی پہچان بنا، اور بالکل حسب حال جنید سلیم صاحب کی وجہ سے ہی جو ہے وہ مشہور ہے۔ اور انہوں نے جب حسب حال کو جوائن کیا اس ٹائم جو ہے وہ آفتاب اقبال صاحب کے چھوڑنے کے بعد کہا جا رہا تھا کہ یہ شو اب کیسے چلے گا، کون ہوسٹ کرے گا اسے، لیکن پھر جنید سلیم صاحب آئے اور انہوں نے آتے ہی حسب حال کو ایسا سنبھال لیا کہ کم و بیش 13 سال سے زائد عرصے تک وہ حسب حال کی ہوسٹنگ کرتے رہے۔ بالکل ارسلان، تو پھر کچھ ذکر ہو جائے حسب حال کا۔ تو حسب حال جو شو ہے اس کا آغاز جیسے کہ ہم نے آپ کے ساتھ پہلے بھی ڈسکس کیا تھا کہ آفتاب اقبال صاحب نے کیا تھا، تو اس مرتبہ جو کہانی ہے وہ ہم دوسری سائڈ کی سنائیں گے۔ یعنی آفتاب اقبال نے کیسے جوائن کیا وہ سب تو آپ کو معلوم ہی ہے، ہم نے بتا دیا۔ نہیں معلوم تو آپ ہماری ایپیسوڈ فالو کر سکتے ہیں، اب تو یوٹیوب پر بھی موجود ہے آفتاب اقبال صاحب کے متعلق کہ حسب حال کا آغاز کیسے ہو۔ آج ہم بتاتے ہیں کہ سہیل احمد جو کہ عزیزی ہیں، انہوں نے اس شو کو کس طرح سے جوائن کیا۔ یعنی کہ دنیا نیوز جو ہے یہ لانچ ہونے والا تھا اور اس کی ٹیسٹ ٹرانسمیشن کا آغاز ہو چکا تھا۔ سہیل احمد صاحب کو میاں عامر صاحب کی کال موصول ہوئی، یہ دنیا نیوز کے آنر ہیں، اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ ان سے ان کی میل ملاقات کچھ اس طرح سے تھی کہ جو سہیل احمد صاحب کے بھائی ہیں وہ پنجاب گروپ آف کالجز میں ہوتے تھے، اور وہاں پر جب کوئی پروگرام ہوتا تھا تو اس میں سہیل احمد صاحب کو بھی مدعو کیا جاتا تھا بطور مہمان، جس کی وجہ سے ان کی بات چیت تھی میاں عامر صاحب سے۔ تو انہوں نے کال کی اور انہوں نے کہا کہ جی ہم نے نئے چینل کا آغاز کیا ہے، لیکن آپ نے ہمیں مبارکباد ہی نہیں دی۔ اس پر سہیل احمد صاحب نے کہا کہ دیکھیے
آپ نے نئے چینل کا آغاز کیا ہے, پاکستان کے بڑے بڑے دانشوروں سے آپ نے رابطہ کیا ہوگا, مجھے آپ بھول ہی گئے. یعنی انہوں نے تو مذاق کیا تھا, لیکن اس پر میاں عامر صاحب نے کہا کہ آپ آ جائیے آفس, بات کرتے ہیں. سہیل احمد صاحب وہاں گئے, انہوں نے کہا کہ ہم ایک نئے پروگرام کا آغاز کرنے والے ہیں جس کا نام حسب حال ہے, اور اس میں ہمیں آپ کی ضرورت ہے. سہیل احمد صاحب کہتے ہیں کہ میں تو پریشان ہو گیا کہ میں نے تو مذاق کیا تھا, لیکن یہ تو واقعی سیریس ہو گئے ہیں. تو یوں سہیل احمد صاحب نے اس پروگرام کا آغاز کیا جس میں وہ بطور عزیزی موجود ہوتے تھے, اور اس پروگرام کی جب ابتدا ہوئی تو یہ مختلف خبروں پر محیط ایک پروگرام تھا, اس پر تبصرے ہوتے تھے اور کچھ مزاحیہ تبصرے ہوتے تھے, اور ایک یہ نئی چیز تھی, ایک یونیک چیز تھی جس کا آغاز ہوا تھا. اس سے پہلے جو سہیل احمد ہیں وہ دو ٹوک کے نام سے ایک پروگرام کر رہے تھے جس میں ایس اے تڑپ کے نام سے ایک کردار تھا, اور وہ ہوسٹ کرتا تھا اس پروگرام کو, وہ سہیل احمد صاحب نبھاتے ہوتے تھے. اور اس کے علاوہ سہیل کلینک کے نام سے بھی ایک پروگرام تھا, آپ کہہ لیجیے کہ ایک اسکٹ ہی تھا کہ جو کہ سہیل احمد کر رہے تھے. جی ہاں, تو پھر اس کے بعد سہیل احمد صاحب نے جب اس پروگرام کو جوائن کیا تو اس کا شروعات میں آغاز کیا آفتاب اقبال صاحب نے, اور کافی عرصے تک وہ اس پروگرام کو ہوسٹ کرتے رہے. ان کے ساتھ ان کی تیسری جو ساتھی ہوا کرتی تھی ناجیہ بیگ, وہ ان کے ساتھ جو ہے وہ ایز اے نیوز کاسٹر آپ کہیں کہ موجود ہوا کرتی تھی. وہ خبریں پڑھا کرتی تھی اور اس پہ سہیل احمد صاحب اپنے چٹکلے کہا کرتے تھے. اور پھر یہ وقت آیا کہ آفتاب اقبال صاحب نے یہ شو چھوڑ دیا. چھوڑتے ہیں آفتاب اقبال بھی شو, لیکن اس کو ابھی ہم نہیں چھوڑیں گے, ابھی ہم کچھ ڈسکس کریں گے. نازیہ بیگ پاکستان کی ایک بڑی مشہور فنکارہ بھی ہیں, اور آفتاب اقبال صاحب اور سہیل احمد یعنی کہ عزیزی نے اس پروگرام کا آغاز کر دیا. ابتدا میں یہ فیصلہ ہوا تھا کہ یہ پروگرام ایک دن ہوا کرے گا ہفتے میں, لیکن ابھی ٹیسٹ ٹرانسمیشن ہی جاری تھی کہ یہ فیصلہ ہو گیا کہ کم از کم 2 دن تو ہونا ہی چاہیے. اور اس کے بعد کچھ ہی مہینے گزرے تو مینجمنٹ نے کہا کہ نہیں آپ 4 تو کریں نا ہفتے میں, اور اس کے بعد یہ پروگرام اتنا مشہور ہوا کہ انہوں نے کہا کہ ہر روز کر لیا کرے. لیکن اس پر آفتاب اقبال اور سہیل احمد انہوں نے کہا کہ نہیں رہنے دیجیے, 4 ہی بہت ہیں, اور 4 ہی پروگرامز ہوتے رہے. اور ارسلان جس طرح سے کہہ رہے ہیں کہ آفتاب اقبال صاحب نے چھوڑ دیا, کافی عرصے تک وہ یہ شو کرتے رہے. تو آفتاب اقبال نے یہ شو جوائن کیا تھا یا اس شو کو ہوسٹ کیا انہوں نے دسمبر 2008 سے لے کر اپریل 2010 تک. یہ ان کا پروگرام کا دورانیہ رہا جس میں انہوں نے بہت سی پرفارمنسز کی. 2010 کے اپریل کے بعد جنید سلیم جو ہیں انہوں نے اس شو کو جوائن کیا. جی ہاں بالکل, اور مجھے یاد ہے کہ میں اس وقت جو ہے وہ کافی چھوٹا تھا, اور حسب حال کا جب جنید سلیم صاحب جو ہے وہ اس شو میں پہلی بار آئے تھے تو ایز اے گیسٹ وہ پہلی بار اس شو میں آئے تھے, اور میں نے وہ شو دیکھا تھا. اور اس شو کو ناجیہ بیگ صاحبہ نے ہوسٹ کیا تھا, اور اس کے بعد پھر انہوں نے یہ اعلان کیا تھا کہ آج سے جو ہے وہ جنید سلیم صاحب ہمارے ہوسٹ ہوں گے. اور اس کے بعد جنید سلیم صاحب ہوسٹ ہوئے, اور پھر جنید سلیم صاحب حسب حال کے, اور حسب حال جنید سلیم صاحب کے ہو گئے. بالکل ارسلان, پہلے دن کا آپ ذکر کر رہے ہیں تو بالکل پہلا دن وہ اس لیے تھا کہ وہ بطور مہمان تھے کہ وہ مان ہی نہیں رہے تھے کہ میں نے اس شو کو ہوسٹ کرنا ہے. سہیل احمد صاحب کی چوائس تھی, انہوں نے ریکمینڈ کیا کہ ان کو, کیونکہ یہ مزاح کو بہت اچھے سے سمجھتے بھی ہیں اور مزاح کرتے بھی ہیں, تو ان کو آپ کو سلیکٹ کرنا چاہیے ہے. اور سہیل احمد صاحب کی پہلی ملاقات نہیں تھی. جنید سلیم صاحب اسٹیج ڈرامے دیکھنے کے لیے آتے ہوتے تھے سہیل احمد صاحب کے, اور چونکہ ایک اخبار سے وابستہ تھے اور اس کے چیف ایڈیٹر تھے, اس لیے ایک بڑا نام تو تھے. ان کو ایز اے چیف گیسٹ بلایا گیا. سہیل احمد صاحب کا ایک ڈرامہ تھا, بڑا مزہ آئے گا اس میں, اور اس میں جنید سلیم صاحب موجود ہیں, بڑے ہی مدبر بن کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ میں نے زور سے ہنسنا بھی نہیں ہے, میرا بیڈ امیج جائے گا. لیکن اس کے بعد جیسے ہی امان اللہ اور سہیل احمد صاحب کی پرفارمنس کا آغاز ہوتا ہے تو یہ زوردار قہقہے لگانے لگتے ہیں. نہ صرف قہقہے لگانے لگتے ہیں بلکہ گر جاتے ہیں اور اپنی سیٹ سے گر جاتے ہیں, اور وہاں پر لوٹ پوٹ ہو رہے ہوتے ہیں, جس پر ان کے باقی دوست انہیں آ کر بتاتے ہیں کہ بھائی آپ چیف گیسٹ ہیں, اٹھیے اور کرسی پر بیٹھیے. تو یہ اس طرح سے ان کی ملاقات ہوئی اور یوں ان کی کہانی آگے بڑھی. اسی وجہ سے سہیل احمد صاحب جانتے ہیں, اب پتہ نہیں وہ مذاق کرتے ہیں یا واقعی ایسا ہوا کہ وہ کہتے ہیں کہ بعد میں باقی جو اداکار تھے وہ مجھ سے پوچھتے تھے کہ بھائی تمہارا وہ کلا بازیاں کھانے والا دوست کیوں نہیں آیا. جی ہاں, تو پہلی ملاقات ہو گئی, پھر اس کے بعد حسب حال کیسے شروع ہوا. جی آپ سے ڈسکس یہ ہو رہا تھا, بات کہاں سے کہاں نکل گئی کہ وہ کیوں نہیں شو کرنا چاہ رہے تھے, کہ ان کو لگ رہا تھا کہ نہیں کر سکوں گا. اور جو مزاحیہ پروگرام ہے یہ کوئی اتنا آسان کام تو نہیں ہے. بہت سے لوگوں نے ایسے شوز کو ہوسٹ کرنے کی کوشش کی, کچھ کو کامیابی ملی, بہت کم تعداد ہے کہ جن کو کامیابی ملی. زیادہ تر جو ہے انہوں نے شو کا آغاز کیا, وہ شو 6 مہینے چلا, 1 سال چلا, لیکن کامیابیاں نہ سمیٹ سکا. بہرحال اس وقت ایک نئی سی چیز تھی. جنید سلیم صاحب کچھ پریشان تھے, تو ان کے ساتھ ہوا کچھ اس طرح سے کہ اس وقت شعیب ملک اور ثانیہ مرزا کی شادی ہوئی تھی اور ٹاپک کافی ٹرینڈ کر رہا تھا.
تو جنید سلیم صاحب کو پتہ ہی نہیں چلا، ان کا مائک آن کر دیا گیا، اور اب عزیزی یعنی کہ سہیل احمد وہ ان سے ڈسکس کر رہے ہیں اس چیز پہ، اور جنید سلیم بھی بڑے مزے لے کے بات ڈسکس کر رہے ہیں، وہاں پر سامنے کیمرہ بھی آن ہے، اور یوں ان کی ریکارڈنگ ہو گئی، اور بعد میں انہوں نے کہا میں نے شو نہیں کرنا، تو ان کو دکھایا گیا کہ بس یہی تو کرنا ہے جو آپ یہاں پر کر رہے تھے، یہی شو میں کرنا ہے۔ تو یوں وہ کہتے ہیں کہ اس شو کا آغاز ہوا اور مجھے اس طرح سے آمادہ کیا گیا اس شو کو کرنے کے لیے۔ جی ہاں بالکل، تو پھر جنید سلیم صاحب جب آمادہ ہو گئے تو پھر انہوں نے اس مہارت کے ساتھ اس شو کو سنبھالا کہ پھر کیا ہی کہنے عمر بھائی۔ جی ہاں بالکل ایسا ہی ہے۔ ویسے اس سے مجھے یہ یاد آ گیا کہ علی محمد خان ایک پاکستان کے پولیٹیشین ہیں، تو وہ یہ کہتے ہیں کہ بھلے کیمرہ آف ہو تب بھی اس کو آن ہی سمجھو۔ انہوں نے اپنا جو ایکسپیرینس ہے اس سے یہی سیکھا، تو جنید سلیم صاحب کے ساتھ بھی یہی ہوا، ٹی وی کا کچھ زیادہ ایکسپیرینس نہیں تھا، اخبار کے آدمی تھے، ان کو پتہ ہی نہیں تھا کہ مائک آن ہے، اس طرح سے ان کی ریکارڈنگ کی گئی، لیکن وہ ریکارڈنگ ان کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہوئی۔ جی ہاں بالکل، تو عمر بھائی اس کا مطلب ہمیں بھی احتیاط کرنی چاہیے۔ ہمارے مائک تو ویسے ہی آن ہے، ہاں جب ہم آفر ہو تب بھی احتیاط کرنی چاہیے۔ اور اس کے علاوہ آگے بڑھتے ہیں، جب انہوں نے آغاز کر دیا تو اس کے بعد 2013 میں ان کو ایک اور شخصیت نے جوائن کیا جو کہ ہے نواز انجم، یہ بھی ریڈیو سے وابستہ ہیں، ابھی بھی پروگرام کرتے ہیں چٹخارے کے نام سے۔ اور اس کے بعد یہ کہ 2016 میں جو حسب حال کا نیا سیٹ ہے وہ آیا، اس میں کچھ اور کامیڈینز بھی آئے جس میں امانت چند بھی ہیں، بہت زبردست کامیڈین ہیں، اور ان کی شہرت ہے کہ انہوں نے آج تک سٹیج پر کوئی غلط بات نہیں کی ہے، وگرنہ آپ بھی جانتے ہیں کہ اس وقت جو تھیٹر ہے، جو سٹیج ہے، وہاں پر کامیڈی کم، گالم گلوچ زیادہ ہو گئی ہے، تصدیق آمیز جملے زیادہ بولے جاتے ہیں، لیکن انہوں نے اس ماحول میں بھی اپنے آپ کو اس طرح سے بچا کر رکھا کہ آج تک کسی خاتون کے لیے انہوں نے کوئی غلط بات، کوئی غلط لفظ نہیں کہا ہے۔ تو امانت چند آئے، ان کے ساتھ دو اور کامیڈینز بھی آئے، اب جن کو زلفی کہا جاتا ہے اور گوگا کہا جاتا ہے اس پروگرام میں، امانت چند صاحب کو غوری کہا جاتا ہے، مجھے نہیں پتا کہ ان دو کامیڈینز کے اصل نام کیا ہیں، لیکن یہی کہا جاتا ہے۔ خیر 2016 کی جہاں بات ہو رہی ہے، نیا سیٹ آ گیا اور کچھ رش لگ گیا ان کے سیٹ پہ، زیادہ لوگ ہو گئے، یعنی وہ جو ایک فارمیٹ سیٹ ہو گیا تھا کہ 3 یا 4 لوگ ہوں گے سیٹ پہ، اب کچھ زیادہ لوگ سیٹ پر موجود ہوتے تھے اور پروگرام میں مزید نکھار آیا اس کی وجہ سے۔ لیکن یہ ہے کہ یہاں پر ناجیہ بیگ جو ہیں وہ ان کو چھوڑ کر چلی گئیں اور اس کے بعد جیا نے ان کو جوائن کیا۔ جی ہاں بالکل، اور ناجیہ بیگ صاحبہ کو یہ تبدیلی شاید کوئی اتنی زیادہ پسند نہیں آئی تھی۔ ہو سکتا ہے یہ وجہ، ہو سکتا ہے نہ بھی ہو، وہ کسی اور وجہ سے چھوڑ کر گئی ہوں۔ بہرحال اگر ہم دوبارہ سے پیچھے جائیں 2010 پہ کہ جب جنید سلیم آئے تھے، تو ایک اور بڑے ہی مزاحیہ شاعر ہیں اور بہت اچھا لکھتے ہیں، خیر سنجیدہ بھی لکھتے ہیں، ڈاکٹر طاہر شہید صاحب، انہوں نے بھی 2010 میں جوائن کیا تھا حسب حال کو، اور بہت سی انہوں نے اپنی نظمیں لکھی جو کہ حسب حال میں پیش کی گئیں، یوں ان کا بھی بڑا کنٹریبیوشن ہے اس پروگرام میں۔ جی ہاں بالکل، تو جنید سلیم صاحب پہ بات ہو رہی ہے اور ان کے اراؤنڈ اور بھی بہت سارے جو میزبان ہیں اور شاعر ہیں اور کامیڈینز پہ بات ہو رہی ہے، اور عمر بھائی ہمیں بہت شاندار طریقے سے آگاہ کر رہے ہیں، اور چیمپئنز ٹرافی کی آمد ہے عمر بھائی۔ چیمپئنز ٹرافی کو بھول جاؤ ارسلان، ہمارا شو سپورٹس والا نہیں ہے، گیم آن ہے نہیں کر رہے ہیں ہم۔ چلے تو چیمپئنز ٹرافی کو بھول جاتے ہیں، تو میں آپ سے یہ پوچھ لیتا ہوں کہ عمر بھائی اس چیمپئن، میرا مطلب ہے اس شو کو پروڈیوس کون کرتا ہے؟ جی ہاں، ان کے بہت سارے پروڈیوسر رہے، جو ان کے پہلے پروڈیوسر تھے وہ احسن تھے، اس کے بعد وہ چھوڑ کر چلے گئے تو ان کو عثمان صاحب ایک اور پروڈیوسر آئے، لیکن وہ بھی زیادہ نہ چل سکے، چند مہینوں کے مہمان ثابت ہوئے۔ اس کے بعد انوار ان کے ایک اور پروڈیوسر تھے، لیکن وہ بھی چلے گئے۔ اس کے بعد ادریس ملک صاحب آئے، انہوں نے 3-4 سال ضرور گزارے لیکن وہ بھی چلے گئے۔ اور اس کے بعد انہوں نے نئے پروڈیوسر کو تلاش کرنے کی زحمت ہی نہیں کی، ان کو جو اسسٹ کرتے تھے، جو چیف اسسٹنٹ پروڈیوسر تھے ان کے، یعنی رانا آشان، ان سے گزارش کی گئی کہ آپ تو ہمارے دیکھے بھالے ہیں اور آپ ہمیں چھوڑ کے بھی نہیں جا رہے، ہم کسی اور کو لے کے آئیں گے وہ ہمیں چھوڑ کے چلا جائے گا، تو اس سے بہتر ہے کہ آپ ہی اس پروگرام کے پروڈیوسر بن جائیں۔ جی ہاں بالکل، تو وہ جب اس پروگرام کے پروڈیوسر بنے تو انہوں نے اس پروگرام کو شاندار طریقے سے سنبھال لیا، کافی شاندار طریقے سے وہ اب تک مینج کرتے آ رہے ہیں۔ عمر بھائی ذرا یہ تو بتائیں کہ اس پروگرام میں گیٹ اپ کس طرح کے آتے ہیں، اور جو چیمپئنز، میرا مطلب ہے جو گیٹ اپس ہوتے ہیں وہ کس طرح کے ہوتے ہیں؟ ابھی ارسلان نے سلایا ہوا ہے اپنے اندر کا شائق کرکٹ کا، بھائی انتظار کر لو، 10-12 دن رہ گئے ہیں، اس کے بعد چیمپئنز ٹرافی ہی چیمپئنز ٹرافی ہوگی۔ خیر یہ خوشی بنتی بھی ہے، 29 سال کے بعد پاکستان کسی ایونٹ کی میزبانی کرنے جا رہا ہے عمر بھائی، 29 سال کے بعد، ہمارے پیدا ہونے سے بھی پہلے پاکستان نے ایونٹ کی میزبانی کی تھی، اور اب چیمپئنز ٹرافی پاکستان میں ہونے جا رہی ہے، ٹرائی سیریز شروع ہونے جا رہی ہے، تو آپ لوگ سب دیکھیے گا ضرور، جو لوگ میچ دیکھنے جا سکتے ہیں وہ میچ دیکھنے بھی جائیے گا۔
बस यही समझे कि बीच में वक्फा आ गया था, ये बीच में ब्रेक थी। बहरहाल जो चैंपियंस ट्रॉफी की बात हो रही है और इन्होंने कहा कि 29 साल बाद कोई इवेंट हो रहा है पाकिस्तान में, याद है ये आईसीसी के इवेंट की बात कर रहे हैं, वगरना अभी पीछे ही जैसे तैसे हमने एशिया कप यहाँ पर कराया आधा अधूरा। तो चैंपियंस ट्रॉफी भी मुकम्मल तौर पे तो नहीं यहाँ पर होगी, लेकिन काफी हद तक जरूर होगी। जी हाँ, 10 मैचेस चैंपियंस ट्रॉफी के होंगे, लेकिन ये शो मुझे याद आ गया है कि ये मेजबानों की कहानी है उमर भाई। शुक्र है खुदा का, आपकी याददाश्त वापस आ गई। बहरहाल आपने मुझे पूछा था कि जो यहाँ पर कैरेक्टर्स पेश किए जाते हैं, जो गेटअप किए जाते हैं, उसके मुतालिक आपको बताऊं तो इसका आगाज भी जल्दी हो गया था। इब्तदा में जो सुहेल अहमद साहब हैं, जिनको दुनिया अजीजी के नाम से जानती है, वो चौधरी शुजात हुसैन की आवाज निकालते होते थे। आफ्ताब इकबाल उसको बहुत इंजॉय करते थे। बिल्कुल, जब चौधरी शुजात मैं यानी कि आया करता था तो वो बहुत एंजॉय करते थे, बड़ा मजा आता था उनको, और अब भी रोटी शोटी खा के जाना। शुक्र है अरसलान किसी कैरेक्टर में आया तभी रोटी की इन्होंने दावत दे दी। बहरहाल बहुत बहुत शुक्रिया अरसलान, पीछे एक प्रोग्राम में मैंने बहुत आपकी मिन्नतें की थी, मिन्नत समाजत की कि भाई मुझे भूख लग रही है, लेकिन आप लगवाने वालों में से मजीद लगवा रहे थे भूख। चलिए इसी बात करते हैं दोबारा से शो पर, और चैंपियंस ट्रॉफी अरसलान नहीं भूल रहे। बहरहाल हम बात कर रहे हैं तो सबसे पहले चौधरी शुजात हुसैन की मिमिक्री करनी शुरू की सुहेल अहमद साहब ने। बाद में ये 2010 में 14 अगस्त का प्रोग्राम है कि जब उन्होंने प्लान किया कि बाकायदा हमें गेटअप करना चाहिए, और उस वक्त बाबा पाकिस्तानी के नाम से एक कैरेक्टर था जो कि परफॉर्म किया सुहेल अहमद साहब ने, यानी कि एक बाबा पाकिस्तानी होगा जो पाकिस्तान बनने के वाकयात जो हैं वो शेयर करेगा। तो तब उन्होंने गेटअप किया, और इमरान नवाब इनके गेटअप आर्टिस्ट हैं, इन्होंने ज्वाइन किया 2010 ही में, यानी 2010 में जुनैद सलीम आए, 2010 में ताहिर शहीद साहब आए, और 2010 में ही इमरान नवाब साहब आए। और इमरान नवाब के जो वालिद नवाब साहब हैं, उन्होंने भी पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री में यही काम किया, वो भी मेकअप आर्टिस्ट थे, उन्होंने बहुत ज़्यादा खिदमत की है पाकिस्तान की फिल्म इंडस्ट्री की। तो अजीजी साहब जो हैं उमर भाई, इन्होंने अब तक कितने कैरेक्टर्स जो हैं वो हस्बे हाल में किए हैं? जितना क्रेडिट अजीजी साहब का है उतना ही गेटअप आर्टिस्ट का भी है कि जो उनका गेटअप करते हैं। तो अब तक कमोबेश 50 पॉलिटिशियंस हैं कि जिनका गेटअप वो कर चुके हैं, और इसके अलावा जो बाकी माशरे के किरदार होते हैं उनके मतलब अगर हम बात करें तो कमोबेश 150 ऐसे किरदार हैं, यानी कोई वो पुलिस ऑफिसर हो सकता है, कोई स्टूडेंट हो सकता है, कोई टीचर हो सकता है। तो इस तरह से जो कैरेक्टर करते हैं ना सिर्फ सुहेल अहमद साहब बल्कि बाकी जो फनकार भी मौजूद होते हैं वहाँ पर, वो सब मिलाकर तो ये कमोबेश 150 ऐसे कैरेक्टर्स हैं जो कि परफॉर्म किए गए हैं इस प्रोग्राम में। अच्छा, जो पहले का हस्बे हाल हुआ करता था 3 लोगों पर मुश्तमिल, उसमें जो 2-3 कैरेक्टर्स में सबसे ज्यादा एंजॉय किया करता था वो फजलुर रहमान साहब का कैरेक्टर है, हमारे मौलाना साहब का, और एक पुलिस वाले बनकर आया करते थे, पुलिस इंस्पेक्टर, उनका कैरेक्टर था, और एक उसके अलावा एक अरबी शहजादे का कैरेक्टर भी सुहेल अहमद साहब अदा किया करते थे, वो आजकल भी करते हैं। तो वो भी जो है वो बड़ा शानदार कैरेक्टर उस टाइम पर हुआ करता था, और आजकल भी होता है, लेकिन उस टाइम जो है वो उसका बहुत ज्यादा मजा जो है वो आया करता था, और मैं काफी ज्यादा उस कैरेक्टर को एंजॉय किया करता था, जैसे हम चैंपियंस ट्रॉफी को एंजॉय करने वाले हैं। जहाँ पर भी बात आएगी आखिर खत्म जो है वो चैंपियंस ट्रॉफी पर ही होगी। मेरा ख्याल एक गाना सुन लेना चाहिए, और गाना फिर ऐसा करते हैं कि हम वो सुन लेते हैं अली जफर साहब का मेला लूट लिया, और इससे कुछ क्रिकेट की याद भी ताज़ा हो जाएगी, या सीटी बजेगी। कौन सा सुने अरसलान? जो आपकी मर्जी है वो सुन लें उमर भाई, चैंपियंस ट्रॉफी आने वाली है। तो चलिए जी सुनते हैं मेला लूट लिया, उसके बाद लौट कर आते हैं, एक म्यूजिकल ब्रेक है, और इसके बाद अपनी गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। जी, तो एक बार फिर खुशामदीद कहते हैं आपको। मेजबानों की कहानी मोहम्मद उमर मोहम्मद अरसलान की ज़बानी प्रोग्राम का नाम है। हमारा प्लेटफॉर्म है नई सुबह वेब रेडियो, जिस पर आप ये प्रोग्राम सुन रहे हैं। मैं हूँ मोहम्मद अरसलान, मेरे साथ मौजूद है मोहम्मद उमर। बात हो रही है आज जुनैद सलीम साहब पर, और हस्बे हाल जो कि पाकिस्तान का एक बड़ा शानदार शो है, उसके हवाले से बातों का सिलसिला जारी है। तो उमर भाई, मैंने अपने फेवरेट कैरेक्टर्स बता दिया, आप कब बताएंगे? बिल्कुल, सुहेल अहमद साहब एक जो लेडी दयाना का कैरेक्टर करते थे वो मुझे बहुत पसंद है, और इसके अलावा जो पीके का कैरेक्टर होता था, तो ये 2 कैरेक्टर जो है मुझे तो बहुत पसंद है। बस 2? नहीं, बाकी भी हैं, लेकिन ये मैंने आपको बताए हैं कि जो मोस्ट फेवरेट है मेरे। अच्छा, तो उमर भाई के 2 कैरेक्टर्स मोस्ट फेवरेट हैं, और थर्ड मोस्ट फेवरेट चैंपियंस ट्रॉफी होगी शायद। अगर वो हमारी हुई तो फिर इंशाल्लाह जरूर होगी। वैसे भी हम बतौर दिफाई चैंपियन इसमें जा रहे हैं ना, यानी कि हम इसको डिफेंड भी करेंगे और हम इसके मेजबान भी हैं। भाई वाह वाह, खुद ही ना वाह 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 वाह। जी हाँ, बिल्कुल, इस तरह का भी ऑप्शन अगर होता तो हम ऐसा कर लेते, लेकिन
इंशाल्लाह हमारी टीम इस चैंपियंस ट्रॉफी को डिफेंड करेगी और हम ये चैंपियंस ट्रॉफी जीतेंगे और फिर यहीं उसकी सेलिब्रेशन होगी। या बिल्कुल। और अभी हम बात कर रहे हैं चैंपियन मेजबान जुनैद सलीम साहब के मुतालिक, और बहुत सी गुफ्तगू हम कर चुके हैं। उनके प्रोग्राम हस्बे हाल को इस वक्त हमने निशाने पर रखा हुआ है, और साथ में चैंपियंस ट्रॉफी को भी हमने अपनी गुफ्तगू में शामिल किया हुआ है। बहरहाल हम बात करें हस्बे हाल के मुतालिक तो मजीद आगे बढ़ते हैं, और हस्बे हाल की जो बेस्ट एपिसोड्स हैं कुछ मैं उनके मुतालिक आपको बताऊं तो सबसे बेहतरीन जो एपिसोड है उनकी वो डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब के साथ जो उन्होंने न्यूक्लियर स्पेशल हस्बे हाल किया था, वो बहुत यादगार एपिसोड है। और सुहेल अहमद साहब कहते हैं कि वो कहीं जा रहे थे कि अचानक उन्हें कॉल मौसूल हुई, उन्होंने उस कॉल को पिक किया तो सामने से आवाज़ आई डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब की, और वहाँ पर उनके रोंगटे खड़े हो गए सुहेल अहमद साहब के अजीज़ी के। और वो कहते हैं कि बिल्कुल मेरे समझ में नहीं आ रहा था कि ये मेरे साथ क्या हुआ और किस तरह से मुझे ये कॉल मौसूल हुई है। उन्होंने कहा कि आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा होता है और आपने तो मेरा दिल लगा दिया है, जिस पर वो इसको अपने लिए एक अवार्ड समझते हैं, एक एजाज समझते हैं सुहेल अहमद साहब। जी हाँ बिल्कुल, अब्दुल कदीर खान साहब के साथ अगर आपको शो करने का मौका मिले और वो अगर आपको कॉल कर कर अप्रिशिएट करें तो इससे बड़ी बात किसी अदाकार के लिए, किसी एक्टर के लिए या किसी प्रोग्राम होस्ट के लिए और क्या हो सकती है। तो सुहेल अहमद साहब जो है वो अभी भी अपने लिए काफी ज्यादा प्राउड फील करते हैं कि अब्दुल कदीर खान साहब ने उन्हें अप्रिशिएट किया था। ये बिल्कुल ऐसे ही है। अल्लाह ताला डॉक्टर अब्दुल कदीर खान जो मौसम पाकिस्तान हैं उनके दर्जात को मजीद बुलंद करे। और अभी तो मैंने सिर्फ कॉल की बात की है, आप कह रहे हैं कि शो भी कर लिया, तो बिल्कुल ऐसे ही है कि जब सुहेल अहमद साहब को कॉल ही आ गई तो उन्होंने फिर रिक्वेस्ट कर दी कि आपके साथ हम शो करना चाहते हैं, लेकिन उनके सिक्योरिटी के काफी मसाइल थे अब्दुल कदीर खान साहब के, लेकिन उन्होंने कहा कि ये सब कुछ मैं खुद देखूंगा और मैं खुद मैनेज करूंगा और मैं खुद ये तमाम तर इंतजामात करूंगा, आपने बस अपना कैमरा लेना है, अपनी टीम लेनी है और हमारे पास पहुंचना है। तो फिर ये उनकी रिहाइश गाह पर पहुंचे जुनैद सलीम साहब और इसके अलावा सुहेल अहमद साहब, और वहाँ पर इन्होंने उनका इंटरव्यू किया। जी हाँ बिल्कुल, और फिर वो एक हस्बे हाल इंतहाई शानदार और यादगार एपिसोड बन गया। और एक उमर शरीफ साहब के साथ भी शो हस्बे हाल ने किया था और एक तारिक अजीज साहब के साथ भी शो किया था, वो भी काफी ज्यादा यादगार था। एक शो अलीम डार साहब के साथ भी उन्होंने किया हुआ है हस्बे हाल में। और ये इस तरह के जो शोज हैं वो काफी ज्यादा यादगार शोज हैं हस्बे हाल के। तो उमर भाई, आपका पसंदीदा एपिसोड हस्बे हाल का कौन सा है जो जुनैद सलीम साहब की वजह से आपको पसंद आया हो? वो मैं आपको ऑफर बताऊंगा। बाकी ये है कि अभी हम जिस तरह से बात कर रहे हैं, आपने कहा तारिक अजीज साहब, तो इनकी भी कॉल ही मौसूल हुई थी और इन्होंने भी सराहा इस प्रोग्राम को, जिसकी वजह से इनसे भी फिर रिक्वेस्ट कर ली गई कि आप भी आ जाइए। इसके अलावा जब हम उमर शरीफ साहब का शो कर रहे थे तो हमने वहाँ पर बाबरा शरीफ साहिबा का जिक्र किया था, पाकिस्तान की एक बड़ी जबरदस्त अदाकारा है, तो वो भी इनके शो में एज अ होस्ट आ चुकी हैं। और कवी खान साहब को कौन नहीं जानता, वो भी इनके शो में एज अ गेस्ट आ चुके हैं। बल्कि अरसलान इमेजिन कीजिए, यानी पंजाब के साबिका वज़ीर आला और पाकिस्तान के मौजूदा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब के साथ भी इन्होंने शो किया है। यानी उस वक्त सैलाब आया था और जिसके लिए राशन तकसीम करने के लिए वज़ीर आज़म जो कि मौजूदा हैं इस वक्त के, उस वक्त के वज़ीर आला, वो जा रहे थे तकसीम करने के लिए अपने हेलीकॉप्टर पर, और साथ में उन्होंने दावत दे दी कि जुनैद सलीम भी आ जाइए और अजीज़ी भी आ जाए। तो बस वहाँ पर वो जो सफ़र उनका रहा राशन तकसीम करने का, उसमें ये उनके साथ साथ रहे और आधा शो वहाँ पर रिकॉर्ड हुआ और बाकी जो है वो एयरपोर्ट पर रिकॉर्ड हुआ। तो यूं इन्होंने उनके साथ भी प्रोग्राम कर रखा है। पाकिस्तान की एक और बड़ी ही ज़बरदस्त पर्सनालिटी, जब पाकिस्तान ने वनडे का वर्ल्ड कप जीता 1992 का, उस टीम के कप्तान इमरान खान साहब जो कि पॉलिटिशियन भी हैं और इसके अलावा समाजी हवाले से भी उन्होंने काफ़ी कारनामे सर अंजाम दे रखे हैं, खिदमत खल्क के हवाले से। उनके साथ भी इन्होंने ईद का एक बड़ा ही ज़बरदस्त शो किया है और ये कुछ इनके यादगार प्रोग्राम्स हैं जिनका जिक्र हम कर रहे हैं। जी हाँ बिल्कुल, तो जुनैद सलीम साहब ने 13 साल से ज्यादा अरसे तक इस प्रोग्राम को होस्ट किया और जब उनकी होस्टिंग काफी उरूज पर थी, फिर एक दौर ऐसा आया कि जुनैद सलीम साहब ने भी, जैसे प्रोड्यूसर्स के बारे में जिक्र आया था कि कभी कोई छोड़ता रहा, कभी कोई छोड़ता रहा, फिर एक वक्त आया कि जुनैद सलीम साहब ने भी हस्बे हाल को छोड़ दिया। जी हाँ बिल्कुल अरसलान, उन्होंने काफ़ी साल दिए इस प्रोग्राम को और इससे ज़्यादा साल दे चुके थे वो अपने रोज़नामा इंसाफ को, यानी 22 साल से उनका ये अखबार जो है वो शाया हो रहा है और बाकी 13 साल से उनका ये प्रोग्राम चल रहा था। तो 2022-2023 में आप जानते हैं कि पाकिस्तान में सियासी हवाले से काफ़ी गहमा गहमी थी,
اور یہ گفتگو کرنا چاہتے تھے, اپنا ورڈکٹ دینا چاہتے تھے, لیکن اب وہاں پر چونکہ ان کا پروگرام جو ہے وہ کچھ مختلف طرز کا ہے, وہاں پر کھل کے یہ بات نہیں کر پا رہے تھے, اور یہ اپنا یوٹیوب چینل سٹارٹ کرنا چاہ رہے تھے کہ وہاں پر بات کر لیں, تو دنیا نیوز نے انہیں الاؤ نہیں کیا. بعد میں یہ کہا کہ آپ اپنا چینل سٹارٹ کر لیجئے, پر اس پر آپ کی اپیرنس نہیں ہونی چاہیے, لیکن یہ اپنا جو نقطہ نظر ہے وہ پیش کرنا چاہتے تھے, جس کی وجہ سے پھر انہوں نے چینل چھوڑا اور اپنی جو رائے ہے وہ لوگوں تک پہنچانے کا آغاز کیا, اور انہوں نے ایک نئے سفر کا آغاز کیا. جی ہاں, اور اس کے بعد بھی انہوں نے جو ہے وہ میڈیا کو خیر آباد نہیں کہا. حسب حال چھوڑنے کے 1 مہینے کے اندر اندر ہی انہیں ایک نئی آفر موصول ہوئی اور جنید سلیم صاحب GNN نیٹ ورک سے وابستہ ہو گئے. بالکل, اور GNN پہ دیس بک کے نام سے انہوں نے ایک بڑا ہی زبردست پروگرام جو ہے اس کا آغاز کیا ہے, اور وہ بہت زبردست پروگرام ہے. وہ بھی اس میں نسیم وکی جو کہ پاکستان ہو کہ بھارت ہو, ہر جگہ بہت مقبول ہیں, اور بھارت جا کر بھی اپنی کامیابیوں کے جھنڈے گاڑ کر آئے ہیں, وہ وہاں موجود ہوتے ہیں. ببو رانا نے ان کو جوائن کیا تھا, لیکن بعد میں وہ اپنے گھر واپس لوٹ گئے. یعنی وہ خبر ہار پروگرام کرتے تھے, وہاں سے وہ دیس بک میں گئے, اور دیس بک سے واپس جو ہے وہ خبر ہار میں گئے. بہرحال خبر ہار کے جو ہوسٹ ہیں آفتاب اقبال, وہ بھی حسب حال کے ہوسٹ تھے, اور جنید سلیم وہ بھی حسب حال کے ہوسٹ تھے. اور حسب حال کے علاوہ جو دوسری قدریں مشترک ہیں ان میں, وہ یہ ہے کہ جنید سلیم کا تعلق بھی اوکاڑا سے اور آفتاب اقبال کا بھی اوکاڑا سے. تو ببو رانا پہلے وہاں گئے, لیکن واپس جو ہے اپنے شو میں آ گئے. لیکن اس کے علاوہ بھی ان کا پروگرام بہت کامیاب چل رہا ہے. اس میں وہ انٹرویوز بھی کرتے ہیں اور مختلف چیزوں پہ گفتگو بھی کرتے ہیں, اور اکثر ہم فالحہ کمال کے گانے چلاتے ہیں, وہ بھی انہی کے پروگرام کا حصہ ہوتے ہیں, اور وہاں سے ہم اپنے پروگرام کا حصہ بھی بنا لیتے ہیں. آپ بھی چلا لیں ارسلان. جی نہیں, بالکل بھی نہیں, آپ چلائیے. اور راجیہ بیگ صاحبہ جو 2016 میں حسب حال کو چھوڑ گئی تھی, وہ بھی تو اس پروگرام میں انہوں نے اپنا کم بیک کیا تھا. عمر بھائی اس بارے میں بھی تو. جی ہاں بالکل, دیس بک کا جب آغاز ہوا تھا تو تب جنید سلیم کے ساتھ بالکل ایسا ہی ہے کہ نازیہ بیگ ہی موجود ہوتی تھی, اور ایک مرتبہ پھر سے لوگوں کی وہی توقعات تھیں, اور کافی حد تک وہ اس پر پورا بھی اتری, لیکن پھر سے وہ اس پروگرام کو چھوڑ کر چلی گئی, اور ابھی تو ہمیں اس شو میں نازیہ بیگ نظر نہیں آتی. ہاں بالکل, انہوں نے اس پروگرام میں اپنا کم بیک کیا, تو ہم بھی ایک دفعہ پھر کم بیک کریں گے, لیکن ایک بریک کے بعد گفتگو کے سلسلے کو یہیں سے آگے بڑھائیں گے. میوزیکل بریک شامل کرتے ہیں. عمر بھائی کی خصوصی فرمائش ہے کہ فاریا کمال کا سانگ چلنا چاہیے, تو عمر بھائی آپ چلا لیں سانگ, ہم ایک بریک شامل کرتے ہیں. بریک کے بعد گفتگو کے سلسلے کو یہیں سے آگے بڑھائیں گے. میں ہمیشہ کہتا ہوں, ایک بار پھر کہہ دیتا ہوں, جس کے بھی ساتھ رہیے سنتے رہیے نئی صبح ویب ریڈیو. جی تو ایک بار پھر خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو. نئی صبح ویب ریڈیو پلیٹ فارم ہے, پروگرام ہے میزبانوں کی کہانی. محمد ارسلان اور محمد عمر کی زبانی بات ہو رہی ہے جنید سلیم صاحب پر, اور چیمپئن ٹرافی کی آمد ہے عمر بھائی, اور پروگرام کے ختم ہونے کا وقت آ رہا ہے. بھئی یہ جو آپ کی چیمپئنز ٹرافی ہے نا, یہ آج پورے پروگرام میں بس چیمپئنز ٹرافی ہی چیمپئنز ٹرافی تھی. بہرحال یقیناً ہر کسی کی زبان پر اس وقت چیمپئنز ٹرافی ہی کا ذکر ہے. بہرحال ہمارے جو پروگرام ہے اب اپنے اختتامی مراحل میں پہنچ چکا ہے, اور ارسلان آپ کہتے ہیں کہ میزبانوں کی کہانی محمد عمر اور محمد ارسلان کی زبانی, اتنا بڑا نام. پہلے ہی ہمارے شو کا نام بہت بڑا ہے, یعنی لوگوں کے شوز بڑے ہوتے ہیں, ہمارے شو کا نام بہت بڑا ہے, آپ نے مزید بڑا کر دیا. دیکھیں ویسے ہمارے شو کا نام جب ویب سائٹ پر یا یوٹیوب پر لکھا جاتا ہے تو ارسلان اور عمر لکھا جاتا ہے, لیکن یہاں پر تو ہمارے ساتھ کوئی کریکٹر لمٹ موجود نہیں ہے نا, تو یہاں تو ہم پورا نام لے سکتے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. بہرحال ابھی ہم زیادہ گفتگو نہیں کر سکتے, کیونکہ ہمارے پروگرام کا جو وقت ہے وہ اپنے اختتام کو پہنچ رہا ہے. اور لسنرز مجھے اجازت دیجیے, آپ اپنا اور اپنے پاس بسنے والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ نیکسٹ ویک. تب تک مجھے اجازت دیجیے اس جملے کے ساتھ کہ ایک نصیحت کی بات کرتا ہوں, دل میں یہ ڈال رکھیے گا, سب اپنا خیال رکھتے ہیں, آپ دوسروں کا خیال رکھیے گا. عمر کو دیجیے اجازت. جی ہاں, تو عمر بھائی کو دے دی ہے آپ نے اجازت, تو انہی کے ساتھ ساتھ مجھے بھی آپ دیجیے اجازت, اس امید کے ساتھ کہ ہمارا آج کا شو آپ کو پسند آیا ہوگا. اور اگر پسند آیا ہے تو اپنا فیڈ بیک ہمیں ضرور دیجیے گا. واٹس ایپ نمبر آپ کے پاس موجود ہے 033086000072. اس پر اپنی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا. مجھے محمد ارسلان کو بھی اس پروگرام سے دیجیے اجازت. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی اگلے ہفتے. اور جب جنید سلیم صاحب کی بات ہو رہی ہے تو جنید سلیم صاحب کے جملے کو ہی آخر میں ریپیٹ کیے دیتے ہیں کہ خوش رہیں, خوش رکھیں. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے ہفتے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ و ناصر.